آخر دروازة بطل كي بين كوي بين مان مل جاو أره كوي رات على كندر وند راجس بنا بنا دي دروازة كي يا لغدي كي لغدي كشو وجه تو خور جا كي جاي باو باو بھرتر جی مہاراج موڑا پھوچا دروازہ پہ دیکھ آنکھ میں پانچ ارے او دروازہ پہ جا بیٹھ جا بیٹھ جا تے اب رے تنے ہو گیا پیرا باجڑا دروازہ کھولیا اجن شیر گایا آج بھرتر جی بھائی بیٹھے پا گیا دروازہ پہ آئے ہوئے او گاو کھا جيتنا جوري جبرن شو هات پکڑ لیا لے گیا محلق مائے مائے راج تلق کر ریا راج گتی پہ بٹھان دیا سمڑا ویسے رو دیو راج او راج رے پہنا دیا Thank you.
سر جڑے گوراج راج تو راج آتا ہی ارے راج سی چیز ہو جائے ہاں سب نے بول جاتے راج کو توڑ لیا جائے آزاد ہے راج کے مائی بھول گئے بھائی کی لاش بھول گئے ماتا بہن ہے ارے یار اور شیر میں مائی راج کروا لا گیا تو اس شیر کے مائی کائی جی کاڑ کے دیوے لگی ارے وہ راجا کے پاس مانگی کہ راجا ہاں تو سر کا تو گنا بن جاتی ہے بھائی بس تو سر کا تو گنا گنا راجا نے کھا گئی ارے اب راجا ورتی کے جی کی ماتا کائی کا نسخہ ہو جائے ہاں یہ تو بتا میں نے ارے من نیو نیو راجا بڑے من تھارو معلوم کون ہے کون ہے تھاری کوئی بھیٹ لگ تو بھیٹ بلا وہ بھیٹ دے دیو لے راجا ورتی تو بھیٹ دے کے دیو ہاں ہر ماری بھیٹ دو دے تو جندو لے جائے ارے یا اترا راجا بڑا من بھیٹ دے کیا ہی کون نے جی کال مولان کھاری کی کھاری کی کلے مارا تھاری بھیٹ کو منہ دھیان کو منہ کائیں کائیں چڑھے جے بتا جا ترکہ دلاغ جاؤ دے گئے ارے یا کار کا دیو کے لئے راجا ارے ماری بیٹی آئی چھے ہاں بارہ بیگا کی پھیر کے مائیں ٹھنڈی ٹھنڈی بوٹ بچوا دے ارے پھول پھلوار بچوا دے بچوا دے اندر کا چھڑکا لگوا دے لگوا دے جے جگہ جگہ پیشہ بکرا بڑھوا دے بندوا دے